بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم حاضرین۔ اگر کسی بہن یا بیٹی کے رشتہ میں رکاوٹیں آ رہی ہوں تو ان رکاوٹوں کو فوراً دور کرنے کے لیے اور اپنی پسند کے مطابق اچھا رشتہ جلد حاصل کرنے کے لیے آپ رمضان شریف میں صرف 3 دن تک وظیفہ درود تاج کریں۔ انشاءاللہ رمضان شریف اور درود تاج کی برکات سے آپ کو رشتہ کی اڑیل سے اڑیل قسم کی رکاوٹوں سے محمد والے محمد کے صدقہ میں نجات حاصل ہو جائے گی۔ وظیفہ کے لیے آپ سحری، فجر یا ظہر کی نماز کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک ذکر کریں اور درمیان میں آپ 12 مرتبہ درود تاج اور 100 مرتبہ درود ابراہیمی 3 دن تک ذکر کریں۔ 3 دن کے بعد اگر آپ میں استطاعت ہو تو آپ کسی ایک فرد کا روزہ افطار کروا دیں۔ انشاءاللہ آپ کا یہ وظیفہ جاری ہو جائے گا اور اس کے اثرات صرف چند دنوں میں ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گے، یعنی اسی وظیفہ کی برکت سے آپ کے رشتہ میں حائل اڑیل سے اڑیل قسم کی رکاوٹیں دور ہو جائیں گی اور آپ کو آپ کی پسند کے مطابق اچھا رشتہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے جلد حاصل ہو جائے گا۔ ناظرین، نقش اسم اعظم بھی رشتہ کی تمام رکاوٹوں کو فوراً دور کرنے کے لیے بے حد مجرب اور طاقتور روحانی ذریعہ مانا جاتا ہے۔ نقش اسم اعظم کی برکت سے نہ صرف فرد کو اس کی پسند کے مطابق اچھا رشتہ حاصل ہو جاتا ہے بلکہ اس سے شادی بھی بغیر کسی رکاوٹ کے جلد ہو جاتی ہے اور یہ شادی ہمیشہ قائم بھی رہتی ہے۔ اسی نقش مبارک کی برکت سے فرد کی جان، مال، عزت، اولاد، گھر، کاروبار، نوکری، صحت اور کامیابی ہر قسم کے نقصانات سے ہمیشہ محفوظ رہتے ہیں۔ اس لیے رمضان شریف میں نقش اسم اعظم کو اپنے گھر میں ضرور رکھیں۔ نقش اسم اعظم کو آپ مشک، عنبر، زعفران اور گلاب سے خود بھی تحریر کر سکتے ہیں، اس کے لیے عام روحانی اجازت ہے۔ نقش اسم اعظم کی فوٹو ویڈیو میں موجود ہے۔ اگر آپ یہی نقش آستانہ سے حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ 0306-34-41786 پر آمنہ بہن سے رابطہ فرمائیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ کی سبھی نیک دعاؤں کو قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ الحمدللہ رب العالمین۔